نئی حق کی طرف سے ای کیو پاکستان کا بہت زیادہ بیسٹ وشیز. ان کا آن لائن میگزین بھی شروع ہونے جا رہا ہے اور بہت کم ٹائم میں میکسیمم انہوں نے ایکسپلور کیا ہے اور پاکستانی آڈینس کو جو وہ انفارمیشن دیتے ہیں وہ بہت ہی زیادہ اوتھینٹک ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ کچھ سالوں میں اس کا جو اسکیل ہے وہ ڈے بائی ڈے بڑھتا جا رہا ہے اور لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں.